بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سپریڈ اسلامک انفارمیشن چینل کی طرف سے آج ہم آپ کو اللہ تعالیٰ کے تین ایسے صفاتی نام بتانے جا رہے ہیں جو کہ آپ کو چلتے پھرتے وضو بے وضو پڑھنے چاہیے, اور جب آپ ان ناموں کو پڑھنا شروع کر دیں گے تو آپ پھر کمالات خود ہی دیکھیں گے. وہ تین صفاتی نام کون سے ہیں آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. جو شخص اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام المالک القدوس السلام, المالک القدوس السلام, المالک القدوس السلام, ان تینوں ناموں کا ورد چلتے پھرتے وضو بے وضو پڑے گا, زیر ناف مردانہ و زنانہ تمام پوشیدہ تکلیفوں سے امن پائے گا, نیکی اور پاکیزگی ملے گی, برائی بدکاری خود اس سے بچے گی, اور ذہنی ٹینشن ڈپریشن کا تو آخری علاج ہے. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل ڈپریشن تو بہت زیادہ ہے, حالات ہی کچھ اس طرح کے ہیں کہ ذہنی ٹینشن تو ہر کسی کو ہے. تو آپ کو اللہ تعالیٰ کے ان تین صفاتی ناموں کا ورد آج سے ہی شروع کر دینا چاہیے. ان صفاتی ناموں کے پڑھنے سے خارش, چھوتی بیماریاں اور وسوسوں کا خاتمہ ان لفظوں کے سامنے فتنوں کے دور میں ادنا چیز ہے. ہر نماز کے بعد ان صفاتی ناموں کو 21 مرتبہ پڑھنے سے آپ کو بھی یہ کمالات حاصل ہو سکتے ہیں. اس وظیفہ کی عام اجازت ہے, ہر کوئی اس وظیفہ کو کر سکتا ہے. آئیے ہم بلا تفریق رنگ و نسل, علاقے, زبان, مسلک اور مذہب کی قید سے ہٹ کر انسانیت کے لیے آسانیاں پھیلانے والے بن جائیں اور امن کی شمع کو روشن کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.